المسیح نے اپنی زبان مبارکہ سے فرمایا میں اور باپ ایک ہے، میں باپ میں ہوں اور باپ مجھ میں ہے، میں باپ میں سے نکلا اور دنیا میں آیا ہوں۔ یہ الفاظ کسی معمولی شخصیت کے الفاظ نہیں، کہ الوہیت کی ساری معمولی اسی میں مجسم ہو کر سکونت کر۔ جب کبھی بائبل مقدس کا لسانی لفانی لفتے لفتا بیگان لوگوں تک پہنچتا ہے تو لوگوں کی زبانوں سے دارو سبلا سارے کا نکل آتا۔ بائبل مقدس جو خدا کا لفانی کلام ہے، جو خدا کے منہ کی باتیں ہیں، جو خدا کے دل کی باتیں ہیں، اس کلام مقدس کے اندر لکھا ہے الوہیت کی ساری معمولی یسوع مسیح میں سکونت کر۔ الہِ سجود وجیئن کی دنیا والآخرت عطائے نامداد فخرِ موجودات باعثِ تخلیقِ کائنات مالک الروزِ اجزا ابتدا و انتہا مظہرِ کبریا حاکم الحاکمین مننجی العالمین۔ کسی نے کیا ہی خوب کہا ہے، عرش پر جب گیا میں تو کہا مجھ سے فرشتوں نے، عرش پر جب گیا میں تو کہا مجھ سے فرشتوں نے، اور مسیح کو جس نے دیکھا وہ سمجھے کہ خدا دیکھا ہے۔ اور جمال خدا گر نہیں تم نے دیکھا، جمال خدا گر نہیں تم نے دیکھا تو بیٹے کو دیکھو وہی ہوبہو ہے۔ اس لیے فرق نہ آوے گا نظر یارو، فرق نہ آوے گا نظر یارو، جے کر غور نل شافی دی شان ویکھو اور شکل اللہ دی صورت مسیح دی، پاوے انجیل ویکھو تے پاوے قرآن ویکھو۔ اس لیے ربنا یسوع المسیح الہ سجود وجیہن فی دنیا والآخرت نے اپنی زبان مبارکہ سے فرمایا میں اور باپ ایک ہے، میں باپ میں ہوں اور باپ مجھ میں ہے، میں باپ میں سے نکلا اور دنیا میں آیا ہوں۔ یہ الفاظ کسی معمولی شخصیت کے الفاظ نہیں ہے، یہ الفاظ کسی نبی کے الفاظ نہیں ہے، یہ الفاظ کسی پیغمبر کے الفاظ نہیں ہے، یہ الفاظ کسی رسول کے الفاظ نہیں ہے، یہ الفاظ کسی مجدد کے الفاظ نہیں ہے، یہ الفاظ کسی محدث کے الفاظ نہیں ہے، یہ الفاظ کسی پیر کے الفاظ نہیں ہے، یہ الفاظ کسی فقیر کے الفاظ نہیں ہے، یہ الفاظ کسی منی کے الفاظ نہیں ہے، یہ الفاظ کسی رشی کے الفاظ نہیں ہے، بلکہ یہ الفاظ اس الہی شخصیت کے ہے جس نے کہا راہ اور زندگی۔ یہ الفاظ اس الہی شخصیت کے ہے جس نے کہا راہ اور زندگی میں ہوں، میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس کوئی نہیں جا سکتا، اور جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، کیونکہ میں
بائبل کا فرمان ہے. اب رہی بات اس امر کی کہ دین مسیحت یا اہل مسیحی کیوں بربلا اعلان کرتے ہیں, کیوں اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے کہتے ہیں کہ میرا مسیح خدا ہے, کیوں مسیحی ہر روز اقرار کرتے ہیں اور اپنے خون کا آخری قطرہ بہا دیتے ہیں, لیکن مسیح کو کہتے کہتے یہ مرتے ہیں کہ میرا مسیح خدا ہے جو مردوں اور زندوں پر اختیار رکھتا ہے, ہر خون کا قطرہ بہا دیتے ہیں, ہر طرح کہتے ہیں کہ میرا مسیح خدا ہے. کیا وجہ ہے؟ یہاں سوچنے کا مقام ہے. کیا وجہ ہے کہ ہر مسیحی کا بنیادی عقیدہ یہ ہے؟ اب دیکھیے چند باتیں میں آپ تک لے کر آنا چاہتا ہوں تاکہ آپ اس عقیدے سے واقف ہو سکیں. کلام مقدس کے اندر خدا کی ایک ہستی ہے, خدا کا ایک وجود ہے, خدا کی ایک پرسنالٹی ہے. خدا دنیا قوموں قبیلوں امتوں کا خدا ہے. خدا مصاحب کے اندر اپنی قدرت کو دکھا رہا ہے. لیکن یاد رکھیے دنیا کی تمام قومیں, نوٹ کیجئے توجہ سے سنیے اس بات کو جو میں آج تک پہنچانے لگا ہوں, دنیا کی تمام قومیں, دنیا کے تمام مذہب, دنیا کی تمام امتیں, دنیا کے تمام قبائل اور ساری کی ساری بشریت آدم سے لے کر آج تک, ساری بشریت, ساری انسانیت, ساری آدمیت, ان کا ایک ہی بڑا دعویٰ رہا ہے, ایک ہی بڑی خواہش رہی ہے, ایک ہی بڑی امید رہی ہے, چاہے وہ کسی بھی مذہب سے کیوں نہ تعلق رکھتا ہو, ہر شخص بھگوان کو دیکھنا چاہتا ہے, الوہیم کو دیکھنا چاہتا ہے, یہوہ کو دیکھنا چاہتا ہے, اللہ کو دیکھنا چاہتا ہے, پرمیشور کو دیکھنا چاہتا ہے, ایشور کو دیکھنا چاہتا ہے. ہر ایک یہی خواہش ہے کہ اے خدا تو مجھے نظر آ. ہر بشر کی, ہر قوم کی, ہر قبیلے کی, ہر امت کی, ہر مذہب کی یہی خواہش ہے. اور اسی خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے کلیم اللہ, اللہ سے کلام کرنے والا, یہوہ سے بات کرنے والا مقدس موسیٰ خدا کی بارگاہ میں جا کر کہتا ہے اے خدا من مجھے اپنا دیدار کروا, میں تیرے چہرے کو دیکھنا چاہتا ہوں, میں تیرے نور کو دیکھنا چاہتا ہوں, میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تو کیسا خدا ہے, میں تیری خدا بندی کو دیکھنا چاہتا ہوں. اور بائبل مقدس کے اندر خدا کا جواب سنیے, تورات شریف کے اندر لکھا ہے, خروج کی کتاب 33 باب 20 آیت کے اندر ارشاد ہوا, اور یہ بھی تو میرا چہرہ نہیں دیکھ سکتا اے میرے بیٹے, اے میرے بندے, تو میرے ساتھ کلام تو ضرور کرتا ہے, میں تیرے ساتھ ہم کلام ہوتا ہوں, تو میری باتوں کو سنتا ہے, میں تجھے باتیں سناتا ہوں, تیری میری گفتگو ہوتی ہے, لیکن تو میرا چہرہ نہیں دیکھ سکتا, کیونکہ انسان اگر میرے چہرے کو دیکھ لے تو وہ مر جاتا ہے. قوم کسی کا ہی کیوں نہ ہو, کسی مذہب کا کیوں نہ ہو, ہو انسان دیکھے میرے چہرے کو اور وہ زندہ رہے. اس لیے کلیم اللہ موسیٰ تو میرے چہرے کو دیکھ نہیں سکتا, انسان میرے چہرے پر نظر نہیں کر سکتا. مقدس ایوب نے خدا کے حضور اپنی خواہش کا اظہار کیا, ایوب کی کتاب 11 باب کی 7 آیت کے اندر لکھا ہے, کیا تو تلاش سے خدا کو پا سکتا ہے؟ مقدس پالوس نے اپنی خواہش کا اظہار کیا اور لکھا ہے بقا صرف اسی کو ہے اور وہ اس نور میں رہتا ہے جس تک کسی کی رسائی نہیں ہو سکتی, نہ اسے کسی نے دیکھا اور نہ دیکھ سکتا ہے, اس کی سلطنت اور عبدل آباد قائم رہے آمین. اس کو کوئی نہیں دیکھ سکتا, اسے اس پر کوئی نظر نہیں کر سکتا, خدا کو کوئی دیکھ نہیں سکتا. اور اسی خواہش کی اظہار حضرت علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب کے اندر کرتے ہیں, کبھی اے حقیقتیں منتظر
نظر آ تاکہ میں تجھے سجدہ کر سکوں، تاکہ میں تجھے دیکھ سکوں، تاکہ میں تیرے چہرے پر نظر کر سکوں۔ اے کبھی ہے حقیقت منتظر، نظر آ لباس مزاج میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں، میری زمین نیاز میں میں تجھے سجدہ کرنا چاہتا ہوں، خدا مجھے نظر آ۔ تمام مذاہب یہی خواہش کرتے ہیں، اور جس دن خدا کا لخت جگر، خدا کا کلمہ اس دنیا میں آیا تو کلمے نے بھی آ کر کہا خدا کو کبھی کسی نے نہیں دیکھا۔ تمام صحائف یہ بات کی گواہی دیتے ہیں کہ خدا کو کبھی کسی نے نہیں دیکھا، لیکن سن لیجئے، سن لیجئے، خدا کو اگر کبھی کسی نے نہیں دیکھا تو خدا کا کلمہ، خدا کا رول قدس کے وسیلہ سے مریم مقدسہ کے باطن اثر میں جو ڈالا گیا تھا، جب وہ متجسد ہوا، جب خدا کا کلام متجسد ہوا تو اس نے آ کر کہا خدا کو کبھی کسی نے نہیں دیکھا، لیکن اکلوتا بیٹا جو باپ کی گود میں ہے اسی نے اس کو ظاہر کیا، اسی نے اس کو ظاہر کیا۔ اور خداوند یسوع مسیح نے آ کر دنیا کی قوموں سے، دنیا کے قبیلوں سے، دنیا کے ٹیلیویژن چینل سے، جن سے مسیحی کئی مرتبہ گھبرا جاتے ہیں اور جو غلط تعلیمات جنہیں مسیحت کی طرف پھیلا رہے ہیں، یسوع مسیح کا ان کو چیلنج ہے، انسانیت کو چیلنج ہے، قوموں اور قبیلوں کو چیلنج ہے، اور یسوع مسیح کا چیلنج یہ ہے جس نے مجھے دیکھا، جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، کیونکہ میں اور باپ۔ تو چاہتا ہے خدا کو دیکھنا موسیٰ، ایوب تو چاہتا ہے خدا کو دیکھنا، علامہ اقبال تو چاہتا ہے خدا کو دیکھنا۔ اگر خدا کو دیکھنا ہے تو خدا کے بیٹے یسوع کو دیکھ، خدا نظر آ جائے گا تجھے۔ جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، کیونکہ میں اور باپ، اور میں باپ میں سے نکلا، میں باپ میں سے نکلا اور دنیا میں آیا ہوں، باپ مجھ میں ہے، میں باپ میں ہوں، اور جو کام باپ کرتا ہے وہ کام میں کرتا ہوں۔ اور باپ کہتا ہے اے پسرے من، اے میرے بیٹے سن، اے پسرے من، من تو شدم تو من شدی، اے میرے بیٹے تو مجھ میں ہے اور میں تجھ میں ہوں، من تو شدم تو من شدی، من تن شدم تو جان شدی، اور میں جسم ہوں تو جان ہے، تا کسنا گو بادس، تاکہ آج کے بعد یہ کہنے کی جرت نہ کرے کوئی ٹی وی چینل والا، کہنے کی یہ جرت نہ کرے، تا کسنا گو بادس، من دی گرم تو دی گری، کہ تو اور ہے اور میں اور ہوں، کوئی جرت نہ کر سکے کہ تو اور ہے اور میں اور ہوں۔ میں باپ میں سے نکلا اور دنیا میں آیا ہوں، میرا اور باپ کا ایک جوہر ہے، میرا اور باپ کا ایک جلال ہے، میرا اور باپ کا خیال ہے، میری اور باپ کی ایک شبیہ ہے، میری اور باپ کی ایک صورت ہے، میری اور باپ کی ایک سیرت ہے، میری اور باپ کی ایک عقل ہے، اور میری اور باپ کی ایک شکل ہے، اس لیے میں باپ میں سے نکلا اور دنیا میں آیا ہوں۔ خدا دیکھنا چاہتے ہو تو خدا کے بیٹے یسوع کو دیکھو، خدا تمہیں نظر آ جائے گا۔ کہتے ہیں مسیح یسوع نے کوئی دعویٰ نہیں کیا کہ میں خدا ہوں۔ 20 چینل پر آئے دن مسیحیت کے خلاف، میرے خداوند کے خلاف، میرے آقا کے خلاف، میرے مالک کے خلاف یہ کہا جاتا ہے کہ ربنا یسوع المسیح نے کبھی یہ دعویٰ ہی نہیں کیا کہ میں خدا ہوں۔ اس سے بڑا اور کیا دعویٰ ہے کہ میں اور باپ ایک ہے، میں باپ میں ہوں، باپ مجھ میں ہے۔ دنیا کی ساری کتابیں ایک طرف رکھ دے اور یسوع کا دعویٰ یہ کہ میں باپ مجھ میں ہے اور میں باپ میں ہوں، ایک طرف میں باپ میں سے نکلا ہوا آیا ہوں، باپ مجھ میں ہے، میں باپ میں ہوں۔ سو پہلی بنیادی بات، اگر آپ خدا کو دیکھنا چاہتے ہیں تو یسوع کو دیکھیں۔ یہ صرف باتیں ہی نہیں ہیں، میں چند باتیں اور آپ سے کروں گا، یہ صرف باتیں ہی نہیں ہیں۔ ہمارا خدا، الوہیم خدا، یہوہ خدا خالق ہے، وہ کہتا ہے کن، قرآن مجید کے اندر لفظ آیا ہے کن،
तुरैन शरीफ के अंदर लफ्ज आया हो जा कुन, हो गया फाजा, हो गया। हो जा के लिए जो कुरान मजीद के अंदर लफ्ज इस्तेमाल हुआ है वो कुन है, हो गया के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है वो फाजा कुन है। अल्लाह खुदा सिर्फ कहता है हो जा और चीजें वजूद में आती है। खुदा कहता है आसमान तो अर्ज बन जाए, खुदा कहता है आसमान बन जाए, आसमान बन जाता है। खुदा कहता है जमीन बन जाए, जमीन बन जाती है। खुदा कहता है नबदात बन जाए, नबदात बन जाते हैं। खुदा कहता है जमादात बन जाए, जमादात बन जाते हैं। खुदा कहता है हमदात बन जाए, हमदात बन जाते हैं। खुदा कहता है हशरात बन जाए, हशरात बन जाते हैं। खुदा जो कुछ कहता है कायनात के अंदर जर्रा जर्रा बाज़ वजूद के अंदर आना शुरू हो जाता है। कलमाए कौन से, खुदा कहता है और चीजें बनती है, इसका मतलब है हो जा। खुदा खालिक है, खुदा खालिक है। यीशु मसीह जब इस दुनिया में आए तो यीशु मसीह ने इस दुनिया में आकर वो खसूसियात जो खुदा के अंदर पाई जाती है, खुदा का काम है खल्क करना बनाना। जब यीशु मसीह दुनिया के अंदर आए तो अपा किरफा की अराजील पहले इस बात की गवाह है, दूसरी बात कुरान मजीद इस बात का गवाह है। ये रवायतें अबाकरफा की अनाजील के अंदर जो गैर इल्हामी है और कुरान मजीद के अंदर ये वाक्य आया है। लिखा है कि जब ईसा अभी बच्चे ही थे, छोटे ही थे, पानी के किनारे बैठकर वो मिट्टी से परिंदों को बनाते थे और परिंदों को बनाने के बाद उनके अंदर दम फूकते परिंदे उड़ना शुरू हो जाते। जिस तरह खुदा खल्क करता है यीशु मसीह सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम खल्क करते हैं, वो मिट्टी के अंदर फूकते हैं। खुदा आदम के अंदर फूकता है, आदम जीती जान हो जाता है, यीशु जिसके अंदर फूंके उसके अंदर जिंदगी आ जाती है। अगर खुदा खालिक है तो मेरा यीशु भी तो खालिक है। कलामे मुकद्दस में लिखा है कंदा यीशु के पास आया और कहता है इब्ने दाऊद मुझ पर रहम कर। मेरे कलामे मुकद्दस के अंदर लिखा है, बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है, जिस तरह अदन के अंदर खुदा ने जमीन को की मट्टी ली और उसे साना और मट्टी सानने के बाद आदम को बनाया और उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका, आदम खल्क हो गया, आदम बन गया। बाइन इसी तरह खुदामंद यीशु मसीह ने जमीन पर अंधे की आंखें खुल गई। अगर खुदा खालिक है तो यीशु भी खल्क करता है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है इंसान का बदल खाक है, वो खाक में मिल जाएगा। इंसान का बदल खाक है, वो खाक में मिल जाएगा। कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है खाक खाक में जा मिले जिस तरह पेस्टर मिली हुई थी और रूह खुदा के पास जिसे उसने दिया है वापिस चली जाए। आदम को खुदा ने बनाया तो खुदा ने आदम से कहा तू खाक है और खाक में दोबारा चार दिन हो गए। लाजर को कब्र के अंदर पड़े खाक खाक के अंदर चली गई। आयत गौर से सुनिए, टीवी चैनल वाले भी सुन रहे, चार दिन का मुर्दा कब्र के अंदर पड़ा है, खाक खाक के अंदर जा मिली है, रूह खुदा के पास जिसे उसने दिया है वापिस चली गई है, खाक खाक के अंदर मिली है। लेकिन जिस दिन खुदा का बेटा यीशु मसीह रापाना यीशु मसीह उस कब्र पर जाते हैं तो कब्र पर जाकर दुआ नहीं करते। हाँ ये जरूर लिखे वो कहते हैं कि तू मेरी सुनता है, लेकिन बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है जाकर यीशु मसीह ने कहा निकला। बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा मुर्दा कफन समेत यीशु के कदमों में आ गया। और मैं यहां यूं कहूंगा सुनिए गौर से, और मैं यहां यूं कहूंगा खालिक पुकार रहा है, खालिक अपनी मखलूक को पुकार रहा है। कलमाए खुदा अपनी मखलूक को पुकार रहा है और अगर मेरा यीशु मसीह, अगर मेरा खुदा यह कहता मुर्दे उठ जाओ, जितने मुर्दे गिर दो उठ जाना था, इसलिए कि मेरा खुदा पुकारता है, इसलिए कि खुदावंद यीशु पुकार रहा है। बाइबल में लिखा मुर्दे उसकी आवाज सुनेंगे और जो सुनेंगे वो खाक खाक में मिली खाक को बनाना
تراشنا بنانا یہ صرف خدا کا کام ہے اور یسوع مسیح کا کام ہے. خاک کو حکم دینا اس میں سے نکلا. بڑے لوگ اعتراض کرتے ٹی وی پر, دیکھیں جی اگر حضرت عیسیٰ نے معجزے کیے ہیں تو اللہ کے نام سے کیے ہیں, نبیوں نے معجزے کیے ہیں, پیغمبروں نے بھی معجزے کیے ہیں, رسولوں نے بھی معجزے کیے ہیں, بہتوں نبیوں کے تو ہڈیاں لگتی ہیں مردے کے ساتھ تو مردے زندہ ہو جاتا, پھر مسیح نے کون سا بڑا معجزہ کیا, کون سا بڑا مسیح نے معجزہ کر لیا کہ اگر لازر قبر سے نکلا. بہنوں بھائیوں سنیے غور سے, بائبل کو پڑھیے, الہامی کتابوں کے اندر یہ بات تحریر ہے. دنیا کے مذاہب کی کتابیں پڑھ لیجئے, سارے نبیوں نے معجزے کیے ہیں, پیغمبروں نے معجزے کیے ہیں, رسولوں نے معجزے کیے ہیں, ہم ان کے معجزات کے انکاری نہیں ہیں. انہوں نے مردوں کو زندہ کیا ہے, ہم ان کا انکار نہیں کرتے, لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ تمام نبیوں نے, تمام پیغمبروں نے, تمام رسولوں نے اگر مردے زندہ کیے ہیں تو وہ میرے مسیح کے نام سے کیے ہیں, کیونکہ آسمان کے تلے زمین کے اوپر آدمی کو کوئی دوسرا نام ہی نہیں بخشا, وہ تو مسیح کے نام سے کر رہے ہیں. کیونکہ پطرس رسول فرماتا ہے کہ نبیوں کے اندر تو یسوع کا روح کام کرتا تھا, اور یسوع مسیح نے فرمایا بیشتر اس کے کہ ابراہیم پیدا ہوتا میں ہوں. میرے نام سے مردوں کو زندہ تم کر رہے ہو, لیکن جس دن یسوع مسیح مردے کے پاس جاتا ہے تو کسی کا نام نہیں لیتا, کہتا ہے میں تم سے کہتا ہوں قبر سے نکل. خدا پکارتا ہے, نبی نہیں پکارتا. نبی کسی کا نام لیتا ہے, خدا کسی کا نام نہیں لیتا. خدا کہتا ہے میں تمہیں کہتا ہوں اس میں سے نکلا. سو ہمارا خدا خالق ہے, خلق کرتا ہے. تیسری بات, خدا کے علاوہ علم الغائب کوئی نہیں جانتا. چند آیات لکھیے, سورۃ الانعام 50 آیت کے اندر, سورۃ الاحراف 188 آیت, سورۃ الجن 26 آیت, اور سورۃ الہود 33 آیت. ان آیات کے اندر ایک ہی بات لکھی ہے, علم الغائب قصد دانم بادس پروردگار, کہ پروردگار کے علاوہ, اللہ کے علاوہ علم الغائب جانتا ہی کوئی نہیں ہے. خدا کے علاوہ, اللہ کے علاوہ علم الغائب کوئی نہیں جانتا. اور بائبل مقدس میں یہ فرماتی ہے کہ سارے علوم خدا جانتا ہے, اس کے علاوہ کوئی عالم الغائب نہیں ہے. لیکن بائبل مقدس اور دیگر کتابوں کے اندر یہ بات تحریر ہے, قرآن مجید کے اندر بھی اس بات کی تصدیق آتی ہے. قرآن مجید کے اندر فرشتہ جبرائیل مقدسہ مریم کے پاس آ کر کہتا ہے کہ تیرے بیٹا ہوگا, اور وہ بیٹے کی صفت بتاتا ہے, اور ان میں سے ایک صفت یہ ہے کہ جب لوگ اس کے پاس آئیں گے تو جو کچھ وہ کھا کر آئیں گے, جو کچھ وہ گھروں میں رکھ کے آئیں گے, عیسیٰ ان کی بابت بھی بتا دے گا, کیونکہ سارا علم الغائب اسی کے پاس ہے. دیکھیے یہ قرآن کی شہادت ہے. اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یسوع خدا نہیں, دیکھیے بائبل مقدس میں لکھا ہے سارے نبی کہتے ہیں ہمارے پاس کوئی ایسا علم نہیں ہے. سارے ہاتھ اٹھا جاتے ہیں کہ ہمارے پاس ایسا کوئی علم نہیں, ہم کوئی غلبہ حاصل نہیں کر سکتے, ہمیں مستقبل کی بابت کئی مرتبہ نہیں انہیں پتا ہوتا, انہیں معلوم نہیں ہوتا. لیکن میرا یسوع مسیح دلوں اور گردوں کو جانتا ہے. جس دن اس نے شرع کے عالموں کے سامنے ایک شخص کو کہا کہ اٹھا, اپنی چار پہی اٹھا, تو لوگوں نے کہا یہ کون ہے جو گناہوں کو معاف کرتا ہے؟ یسوع مسیح نے ان کے دلوں کے حال کو دیکھ لیا. دلوں اور گردوں کا جانچنے والا سوائے خدا کے, دلوں اور گردوں کا جانچنے والا سوائے خدا کے اور کوئی نہیں ہے. یسوع مسیح دلوں اور گردوں کو بھی جانتا ہے. اسے تو یہ بھی پتا تھا کہ پطرس تین بار میرا انکار کرے گا, وہ تو جانتا تھا پہلے سے. پطرس تین بار انکار کرے گا, یہودا تو مجھے پکڑوائے گا, میری موت کے بعد 70 کے اندر یروشلم تباہ ہو جائے گا, اس پتھر پر پتھر باقی نہ رہے گا. اور جس دن میں سور دینے کی باری آئی تو یسوع مسیح نے کہا پطرس جا, کانٹا ڈال, اور جو پہلی مچھلی نکلے گی اس کے منہ سے سکہ نکال کے دے دے. میرا خدا تو عالم الغائب ہے, وہ سارے علوم پر غالب ہے. اسے پتا ہے انسان کے اندرون میں کیا ہے, انسان کے برون میں کیا ہے. نبی کے پاس یہ علم نہیں ہوتا, یاد رکھی بہنوں بھائیوں.
میں تو وہ بھی جانتا ہوں. اگر خدا کو دیکھنا تو مجھے دیکھو, جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا, کیونکہ میں اور باپ. سب تیسری بات, میرا خدا دلوں اور گردوں کو جانتا ہے. خدا کے علاوہ دلوں اور گردوں کو کوئی نہیں جانتا. خدا کے علاوہ آئندہ زمانے کی باتوں کو کوئی نہیں جانتا سوائے یسوع مسیح ناصری کے. چوتھی بات, جس خدا پر ہمارا اعتقاد ہے وہ ہے قادر مطلق خدا. قادر مطلق, تمام چیزوں پر قدرت رکھنے والا. توریت کی کتاب, پیدائش کی کتاب 35 باب کی 11 آیت میں لکھا ہے, خدا نے یعقوب سے کہا میں خدا قادر مطلق ہوں, میں قادر مطلق ہوں, میرے علاوہ کوئی نہیں قادر مطلق, پوری قدرت والا کوئی نہیں ہے, نہ کوئی نبی پوری قدرت والا ہے, نہ کوئی پیغمبر پوری قدرت والا ہے, نہ کوئی رسول پوری قدرت والا ہے, نہ کوئی ولی پوری قدرت والا ہے, نہ کوئی محدث پوری قدرت والا ہے, نہ کوئی مجدد پوری قدرت والا ہے, نہ کوئی پیر پوری قدرت والا ہے, نہ کوئی فقیر پوری قدرت والا ہے, لیکن یسوع مسیح نے ان تمام چیزوں کو اپنے اندر ثابت کر دیا. جس دن وہ پانی کے اوپر چلا تو پانی اس کے نیچے فرش بن گیا, اور وہ پانی کے اوپر چل کر پطرس کو کہتا ہے تو بھی آ جا. جس دن وہ کشتی کے اندر تھا تلاتم خیز امواج نے کشتی کو چاروں اطراف سے گھیر لیا تھا, بکھرتی امواج آ رہی تھی, طوفان بکھرا ہوا تھا. میرے یسوع مسیح نے کشتی کے اوپر جا کر, اس کے سرے پہ جا کر, کنارے پہ جا کر اپنے دستے مبارک کو بلند کیا اور کہا طوفان رک جا, آندھی رک جا. بائبل مقدس کے اندر لکھا طوفان رک گیا, آندھی رک گئی. شاگردوں نے کہا یہ کون ہے, شاگردوں نے کہا یہ کون ہے کہ طوفان آندھیاں اس کا حکم مانتی ہے. لیکن شاگردوں کو بعد میں یہ پتا چلا کہ یہ تو خود خدا ہے. وہ ہمارے درمیان رہا اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال. اور وہی شخصیت جب نائن شہر کی بیوہ کے بیٹے پر نظر کرتا ہے, کیونکہ وہ پوری قدرت والا ہے, تو اس کا ہاتھ پکڑ کے کہتا ہے اٹھ, اسی وقت وہ اٹھ جاتا ہے, مردہ اسی وقت زندہ ہو جاتا ہے. یائر کی بیٹی کے پاس جب جاتا ہے تو یائر کی بیٹی کو کہتا ہے اٹھ جا, پوری قدرت والا ہے. اگر خدا قادر مطلق ہے, خدا کو طوفانوں پر اختیار ہے, آندھیوں پر اختیار ہے, معجزات پر اختیار ہے, مردوں پر اختیار ہے, قبر پر اختیار ہے, تمام چیزوں پر اگر کسی کو اختیار ہے تو وہ خدا ہے. اور خدا کے بعد اگر زمین پر کسی کو کوئی اختیار ہے, خدا کا اختیار خدا ہی. اگر کوئی زمین پر ہمیں نظر آتا ہے تو سوائے یسوع مسیح کے کوئی نبی ہمیں نظر نہیں آ رہا, سوائے یسوع مسیح کے جس نے آ کر مردوں کو زندہ کیا. اور کسی نے کیا ہی خوب کہا ہے, اس نے کتنے ہی مردوں کو زندہ کیا. کسی نے کیا ہی خوب کہا ہے, اس نے کتنے ہی مردوں کو زندہ کیا. انجیل گواہ ہے, قرآن گواہ ہے, حدیث گواہ ہے, تمام تر کتب گواہ ہے, اور مسیح کا انکار کرنے والے بھی گواہ ہے کہ اس نے کتنے ہی مردوں کو زندہ کیا. اس نے سدہ مریضوں کو بخشی شفا, جو کہ رتبہ خدا سے ہے اس کو ملا, کسی اور نبی کو ملا ہی نہیں. اس لیے لکھا ہے کہ وہ قادر مطلق ہے, ساری قدرت اس کے اندر ہے, الوہیت کی ساری معموری اس کے اندر ہے. پانچویں بات, خدا حاضر و ناظر ہے. خدا ہر جگہ موجود ہے, خدا ہر جگہ حاضر و ناظر ہے, ہر جگہ موجود ہے. نبی ہر جگہ حاضر و ناظر نہیں ہو سکتا, انسان ہر جگہ حاضر و ناظر نہیں ہو سکتا, رسول ہر جگہ حاضر و ناظر نہیں ہو سکتا, ولی ہر جگہ حاضر و ناظر نہیں ہو سکتا, کتب ہر جگہ حاضر و ناظر نہیں ہو سکتا, منی ہر جگہ حاضر و ناظر نہیں ہو سکتا, رشی ہر جگہ حاضر و ناظر نہیں ہو سکتا, غوث یا اور کوئی بڑی شخصیت ہر جگہ حاضر و ناظر نہیں ہو سکتے. لیکن میرے یسوع مسیح نے کہا جہاں دو یا تین میرے نام سے بیٹھے ہیں میں
موجود ہے جس کا نام یسوع مسیح ہے. اگر خدا حاضر و ناظر ہے تو نبی تو حاضر و ناظر نہیں ہو سکتا سوائے خدا کے بیٹے کے یسوع مسیح کے, جو یہ کہتا ہے دیکھو جہاں میرے نام سے دو یا تین میرے نام سے ہو میں ان کے درمیان موجود ہوں گا, دین مسیحت یسوع مسیح پر ایمان رکھنے والوں سن لو, یہ دعویٰ کسی نے نہیں کیا. باقی لوگ کہتے ہیں میں ہوں گا, لیکن میرا یسوع کہتا ہے میں ہوں. خدا کے علاوہ کوئی اپنے آپ کو ہوں کہہ ہی نہیں سکتا. خدا کہتا ہے میں ہوں, میرا یسوع کہتا ہے میں ہوں, میں موجود ہوں, وہ حاضر و ناظر ہے. چلی بات, زمین کے اوپر جتنے نبی آئے, جتنے پیغمبر آئے, جتنی الہامی کتابیں آئیں, جتنے صحائف آئے, جتنے لوگ آئے, سارے نبی کوئی بھی ان میں سے کسی نے بھی یہ آ کر کسی کو یہ نہیں کہا تیرے گناہ معاف ہوئے, بلکہ نبی کیا کہتے تھے, توبہ کرو تو تمہارے گناہ معاف ہو جائیں گے, توبہ کرو تو تمہارے گناہ معاف ہو جائیں گے. کیوں؟ نبی تو خدا کی طرف سے بھیجا جاتا ہے جو لوگوں کو کہتا ہے توبہ کرو تمہارے گناہ معاف ہو جائیں گے. اس لیے گناہوں کے معافی کا سوائے خدا کے اختیار دنیا کے اندر کسی بشر کو نہیں ہے. کوئی بشر زمین پر گناہ معاف نہیں کر سکتا, اس لیے بشر تو خود گناہ کے اندر پڑ جاتے ہیں. بشریت مروسی گناہ کے اندر خود آ جاتی ہے. سوائے خدا کے گناہ کوئی معاف نہیں کر سکتا. لیکن جس دن میرا خداوند یسوع مسیح دنیا میں آیا تو یسوع مسیح نے اس مفلوج سے جس کو چار پائی پر لٹکا کر مسیح کے قدموں میں لایا گیا تھا, مسیح نے ایمان کو دیکھ کر کہا جا بیٹا تیرے گناہ, جا بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے. اور دوسری بات کہیں, اٹھ اور اپنی چار پائی اٹھا اور اپنے گھر کو چلا جا. فقیہوں فریسیوں نے کہا کفر بکتا ہے, کفر بکتا ہے, خدا کے علاوہ گناہوں کو کون معاف کر سکتا ہے. یہ سارے صحائف کی تعلیم ہے. فقیہ فریسی شرح کے عالم معلم اور ٹی وی چینل والے سن لو, اس دور میں بھی یہ کہا جاتا تھا جب میرا مسیح دنیا کے اوپر تھا جسمانی شکل میں, اس وقت کہا جاتا تھا خدا کے علاوہ کوئی گناہ معاف نہیں کر سکتا, کفر ہے. لیکن میرے مسیح نے دل کے حال کو دیکھ کر کہا آسان کیا ہے, یہ کہنا کہ تیرے گناہ معاف ہوئے کہ یہ کہنا کہ اٹھ اور اپنی چار پائی اٹھا اور اپنے گھر کو چلا جا. یہ سب کچھ میں نے اس لیے کیا تاکہ تم جان لو کہ ابن آدم کو زمین پر گناہ معاف کرنے کا پورا اختیار ہے. خدا نے ساری اتھارٹی مجھے دی ہے کیونکہ میں خدا میرے سے خدا ہوں, اس لیے زمین پر گناہ سوائے میرے کوئی معاف نہیں کر سکتا. سو خدا کو گناہ معاف کرنے کا اختیار ہے تو پھر یسوع کو بھی گناہ معاف کرنے کا اختیار ہے. اس لیے کسی نے کیا ہی خوب کہا, مریضانے گناہ کو دو خبر فیض مسیحا کی, مریضانے گناہ کو دو خبر فیض مسیحا کی, بلا قیمت دعا ملتی ہے آئے جس کا جی چاہے. کسی نے گناہ معاف کروانے ہیں الزام لگانے والوں, بلا قیمت دعا ملتی ہے آئے جس کا جی چاہے. نبی سارے کہتے رہے توبہ کرو, لیکن خدا کا بیٹا دنیا میں آ کر کہتا ہے توبہ نہیں ہوتی تو گناہ مجھے دے دو, بدیاں مجھے دے دو, بدکاریاں مجھے دے دو, کیونکہ ابن آدم کھوئے ہوئے کو ڈھونڈ لے. میں تو اس لیے آیا, اے بوجھ کے دبے ہوئے لوگوں, اے گناہ کے بوجھ کے دبے ہوئے لوگوں, سب میرے پاس آؤ. نبی کہتے تھے گناہ معاف کرنے کے لیے خدا کے پاس جاؤ, لیکن خدا خود آ کر کہتا ہے اے بوجھ کے دبے ہوئے لوگوں سب میرے پاس آؤ, میں تم کو آرام دوں گا.
किसी और के पास जाने की जरूरत नहीं, किसी नबी के पास जाने की जरूरत नहीं, किसी पैगंबर के पास जाने की जरूरत नहीं, किसी रसूल के पास जाने की जरूरत नहीं, किसी मुकद्दस के पास जाने की जरूरत नहीं, और ना ही किसी मुकद्दसा के पास जाने की जरूरत है। ऐ बोझ के दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा, क्योंकि राहत और जिंदगी। इसलिए जमीन पर अगर कोई गुनाह मुआफ कर सकता है तो कोई नबी नहीं, क्योंकि उसके इख्तियार में नहीं है। गुनाहों को मुआफ करना नबी के इख्तियार में नहीं है, लेकिन खुदा के बेटे यीशु के पूरे इख्तियार में है कि वो जिसका चाहे, जब चाहे, जिस वक्त चाहे, गुनाह मुआफ कर सकता है। आठवीं बात, मेरा खुदा मालिकुल यौमिद्दीन है। मेरा खुदा मालिकुल यौमिद्दीन है। रोजे हश्र का मालिक है। खुदा के अलावा कयामत पर किसी का इख्तियार नहीं है। खुदा के अलावा कोई मालिकुल यौमिद्दीन नहीं है। लेकिन बाइबल मुकद्दस के अंदर टीवी चैनल पर एतराज किया गया कि देखिए जी, मसीह यीशु ने, ईसा अलैहि सलाम ने यह कहा कि उस घड़ी की बाबत ना मैं जानता हूं ना फरिश्ते जानते हैं सिवाय बाप के। देखिए जी, मसीह को तो यह मालूम नहीं है कि इस अंजीर के अंदर क्या है, सूखे पत्ते, तो फल ढूंढ जा। देखिए, ये एक आयत है जिसमें खुदावंद यीशु मसीह की बशरियत का जामिया सबूत हमें मिलता है, क्योंकि हम मानते हैं कि मेरा मसीह कामल खुदा है। लेकिन दूसरी जानब देखिए, बाइबल मुकद्दस के अंदर बेटा फरमाता है कि बाप अपने से किसी की अदालत नहीं करता, उसने सारा अदालत का इख्तियार बेटे को दे दिया है। मालिकुल यौमिद्दीन यीशु मसीह को बना दिया गया है। अगर कोई दुनिया में मालिकुल यौमिद्दीन है, नबी तो खुद जाकर सफों में खड़े होंगे रोजे महाशर के दिन, लेकिन मेरा यीशु तख्त पर बैठकर कौमों का इंसाफ, मेरा यीशु तख्त पर बैठकर कौमों का इंसाफ करेगा, क्योंकि वो मालिकुल यौमिद्दीन है। और वो सिर्फ मालिकुल यौमिद्दीन अकेला ही नहीं, बल्कि आपको भी बना देता है। पत्रस ने कहा, हमें क्या मिलेगा? यीशु मसीह ने कहा, तुम मेरे साथ बैठकर बनी इसराइल के 12 कबीलों का इंसाफ करोगे, क्योंकि अगर मैं मालिकुल यौमिद्दीन हूं तो तुम भी मेरे साथ बैठकर कौमों का इंसाफ करोगे। सारे नबी पैगंबर रसूल कतारों में होंगे, लेकिन मेरा मसीह तख्त पर बैठकर कौमों का इंसाफ करेगा, वो मालिकुल यौमिद्दीन है। और कहा गया है कि ईसा कयामत की निशानी है। अगर कयामत की बाबत जानना है तो ईसा को जानो, रोजे महाशर की बाबत जानना है तो यीशु को जानो, मालिकुल यौमिद्दीन है। आखिरी बात करके इस पैगाम को खत्म करना चाहूंगा। देखिए, खुदा की साथ अपने अलावा किसी को सिजदा करवाने नहीं देती। तौरात शरीफ, ज़बूर शरीफ, सहीफ़ुल अंबिया पढ़िए, इन तमाम की एक तालीम है। तौरात के अंदर लिखा है, मैं तुम्हारे हुज़ूर गैर माबूदों को ना मानना, तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, ना किसी चीज की सूरत बनाना जो ऊपर आसमान पर, नीचे जमीन पर, या जमीन के नीचे पानी के अंदर है, तू उनके आगे सिजदा, मेरे साथ रहिए, तू उनके आगे सिजदा, क्योंकि मैं तेरा खुदावंद खुदा गयूर खुदा हूं। किसी के आगे तुमने सिजदा नहीं करना, चाहे वो आसमानी मखलूकात हो यानी फरिश्ते हो, चाहे वो जमीनी मखलूकात हो यानी नबी पैगंबर रसूल हो, या जमीन की निचले मखलूकात हो, तूने किसी के आगे सिजदा नहीं करना, क्योंकि मैं तेरा खुदावंद खुदा। और बाइबल मुकद्दस के अंदर खुदा ने जो अपने लफ्ज इस्तेमाल किया, वो हमेशा मैं का लफ्ज इस्तेमाल किया। इसराइल से कहा, मैं जो हूं सो हूं, मेरे आगे सजदा करना है। लेकिन
بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے. جب نئے عہد نامے میں ہم نئے عہد نامے کا مطالعہ کرتے ہیں تو نئے عہد نامے میں لکھا ہے جب یسوع مسیح نے آ کر خدمت کی, جب یسوع مسیح نے آ کر کام کیا تو بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے کہ خدا نے اسے سر بلند کیا, خدا نے اسے سر بلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے, یہ نام کسی نبی کو نہیں بخشا گیا, یہ نام کسی پیغمبر کو نہیں بخشا گیا, یہ نام سب ناموں سے اعلی ہے تاکہ ہر ایک گھٹنا, اب خدا خود فرماتا ہے جو یہ کہتا ہے اب وہی خدا فرماتا ہے رسول کی معرفت سے خدا نے اسے سر بلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے تاکہ ہر ایک گھٹنا, نوٹ کیجئے, تاکہ ہر ایک گھٹنا چاہے وہ آسمانیوں کا ہو, چاہے ملائک ہو, چاہے فرشتے ہو, چاہے 24 بزرگ ہو, چاہے کوئی اور مخلوقات آسمان کی ہو, ہر ایک گھٹنا چاہے وہ آسمانیوں کا ہو, چاہے وہ زمینیوں کا نبی ہو, پیغمبر ہو, رسول ہو, ولی ہو, مجدد ہو, محدث ہو, پیر ہو, سب کے گھٹنے, قومیں, قبیلے, امتوں کے گھٹنے, ہر ایک گھٹنا اس کے آگے جھکے اور ہر ایک زبان یہ